السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو ایک ایسی کلپ دکھاؤں گا جو آپ کو بہت بڑا دھچکا دے سکتا ہے کہ کس طرح فیس بک آپ کی سب ہسٹری، مطلب ایکٹیویٹی، موبائل کی ایکٹیویٹی کو اپنے پاس ٹریک کر کے سٹور کرتا ہے۔ سو لیٹ می اوپن فیس بک اپلیکیشن، اوپن کر دیں، سیٹنگ کی بٹن پہ کلک کر دیں، نیچے آ جائیے، آپ کو ایک سیٹنگ اینڈ پرائیویسی، اس پہ کلک کر دیں، پھر اس میں دوسرا سیٹنگ ہے، اس پر کلک کر دیں۔ اب دیکھیں ذرا کہ کیا ہونے والا ہے۔ نیچے آئیے، یور فیس بک انفارمیشن میں جو تیسرے نمبر پر ہے، آف فیس بک ایکٹیویٹی، اس پہ کلک کریں۔ یہ دیکھیں آپ کے سارے آپ جو بھی اپلیکیشن یوز کر رہے ہوتے ہو نا، تو وہ اس کی ہسٹری اپنے پاس رکھ دیتا ہے۔ مطلب ایکس شیئر، ٹرانسفر، میں یہ یوز کر رہا ہوں، ساتھ ساتھ یہ بھی لکھ رہا ہے کہ کتنی مرتبہ آپ نے اس اپلیکیشن، اس ویب سائٹ کو کھولا ہے، یہ 20 مرتبہ، یہ ایک مرتبہ، یہ دو مرتبہ، اس طرح دیکھے ساری چیزوں۔ یہ صرف اپلیکیشنس کو ہی نہیں، یہ ویب سائٹ کو بھی، گو فری بکس، سب کو یہ ایکسس کرتا ہے۔ دیکھے آپ لوگ واٹس اپ پہ لگے ہوئے تھے کہ وہ ڈیٹا کو ایکسس کرتا ہے، ڈیٹا کو ٹریک کرتا ہے، یہ دیکھیں فیس بک، یہ سب آپ جس بھی اپلیکیشن کو اوپن کرتے ہیں وہ آپ کی ڈیٹا کو ٹریک ہی کرتا ہے۔ دیکھیں سب انہوں نے اپنے پاس سیو کی ہوئی ہے۔ لیکن اب دوستو میں آپ کو بتاؤں گا کہ اسے ایک، آپ تو اسے کلیئر بھی کر سکتے ہو، یہاں سے کلیئر کی بٹن پہ ایک کلک کرے تو آپ کی ساری ہسٹری جو ہے کلیئر ہو جائے گی، اور ساتھ ساتھ آپ اس لوگ اسے آف بھی کر سکتے ہو۔ اچھا کلیئر کر دیتے۔ اچھا کلیئر کرنے کے بعد یہ آپشنس بھی دیکھ لے کہ آپ اسے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہو، مینیج فیوچر ایکٹیویٹی، وہ یہاں پر آپ کو بتائے گا کہ ہم آپ کی ایکٹیویٹی کا کیا کرتے ہیں، اور فلاں فلاں بہت ساری چیزیں آپ کو بتائیں گے۔ کلیئر ایکٹیویٹی، مور آپشنس، یہ مور آپشنس یہ ہے، اور آپ اگر آپ نے اسے بند کرنی ہو تو یہ مینیج یور ایکٹیویٹی میں آئیے، کلیئر میں آئیے، اور یہ لے آپ کی ساری ڈیٹا کلیئر ہو گئی ہے۔ آپ اسے بند بھی کر سکتے، کدھر سے بند ہو گئے، اچھا یہ کلیئر ہونے سے بس آپ اسے کلیئر کرتے جائیے۔ بند ہونے کے لیے کوئی اور آپشن اس میں ضرور ہوگا، اسے ڈھونڈ کے پھر میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو اس لیے آپ سب لوگ جو ہے کنیکٹ رہیے، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اور بھی اس طرح کے یوزفل ویڈیوز آپ کو جو ہے ملتے رہیں گے، اور بھی فیس بک پہ میں ویڈیو بناؤں گا کہ فیس بک کس طرح جو ہے آپ لوگوں کی ڈیٹا کو ٹریک کرتا ہے، اور اسے استعمال کس لیے کرتا ہے، کہ اسے وہ کیا کرتا ہے، اس کے اپنا بزنس ماڈل ہے ان کا اپنا، وہ اس پہ اپنا بزنس چلاتا ہے۔ تو اللہ حافظ، چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ السلام علیکم۔